نے ایسا نہیں کیا, وہ بک بک کرتا رہا. اللہ نے کہا فخرج من ہا فانک رجیم, اب نکل جا, نکل جا جنت سے, تو مردود ہے. تو نکال تو دیا جنت سے لیکن اس کے منہ پہ تالا نہیں لگایا, کیونکہ اللہ نے جنت اور جہنم دونوں کو پیدا کیا تھا. تو اس نے قسم کھائی کہ اللہ میں ان سب کو بہکاؤں گا, تیری عزت کی قسم, تو مجھے چھوڑ دے بس قیامت تک کے لیے, مجھے زندہ رکھ, میں اولاد آدم کو بہکاؤں گا. اللہ عبادک منہم المخلصین, مگر تیرے جو خالص مخلص بندے ہیں میرا جادو ان پہ نہیں چل پائے گا, میں انہیں نہیں بہکا پاؤں گا, نہ ان کا عقیدہ خراب کر پاؤں گا, نہ ان کا عمل خراب کر پاؤں گا. لیکن آج تک وہ زندہ ہے اور بہکا رہا ہے لوگوں کو. کیوں کیوں بہکا رہا ہے, بدعقیدہ کیوں بنا رہا ہے؟ قرآن نے فرمایا لاملان جہنم, میں یقیناً جہنم کو ضرور بھی ضرور بھر دوں گا. اللہ پاک نے فرمایا بھر دوں گا, تو ایندھن بھی تو چاہیے جہنم کے لیے, بھرے گا جہنم, بھرے گی کیسے؟ ایندھن سے. ایندھن کیا ہے؟ قرآن فرمایا وقود, قرآن نے فرمایا وقود الناس والحجارہ, اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے, ان سے بھرا جائے گا جہنم کو. تو اس کے لیے ایندھن تیار ہو رہا ہے. یاد رکھو جنت کے بھی ریزرویشن چالو ہے اور جہنم کے بھی. فریق فی الجنت و فریق فی السعیر, ایک گروہ جنت میں, دوسرا گروہ بولا گیا دوسرا گروہ جہنم میں. اب جو چاہے جنت کے لیے اپنا ریزرویشن کرا لے, سیٹ بک کرا لے, اور جو چاہے جہنم میں اپنا ریزرویشن کرائے, سیٹ بک کرا لے. دونوں کے دروازے ابھی کھلے ہیں. ہاں توبہ کا جب دروازہ بند ہو جائے گا, سورج بجائے پورب کے پچھم سے نکلے گا قیامت کے قریب, اس وقت کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی. اس لیے ہم ان حضرات کو جو دیوبندی مذہب کے ماننے والے ہیں بڑی پیار سے سمجھا رہے ہیں کہ وہ توبہ کر لیں, توہین والوں کے پیچھے نہ پڑے, تعظیم والوں کے ساتھ رہیں, اولیاء اللہ کی جماعت, صوفیاء کرام کی جماعت میں آ جائیں, اور بے ایمانوں اور بدعقیدوں کے ساتھ نہ رہیں. وہ دھوکہ ہی دیتے رہیں گے. اور شیطان نکال دیا گیا, جہنمی بنا دیا گیا, لعنت کا طوق اس کے گلے میں ڈال دیا گیا, لیکن ایمان نہیں لایا, حضرت آدم کی تعظیم نہیں کر سکا, سجدہ نہ کر سکا, اللہ کے حکم پر بھی, اس کے کہنے سے بھی سجدہ نہیں کر سکا. تو آج بھی جو لوگ حق کے خلاف لڑتے ہیں وہ اسی کے طریقے پہ عمل کرتے ہیں, اسی کے طریقے پر ہے. وہ ان کو زینا لہم الشیطان و اعمالہم, شیطان نے ان کے عمل کو مزین کر کے اس نام سے پیش کیا, یہ ہے بڑا اچھا عمل ہے, یہ بڑا اچھا عقیدہ ہے, یہ رب. تو شیطان تو جیسا وہ خود ہے ویسے ہی تو بنائے گا, ویسے ہی تو بنائے گا, اپنی جیسا بنائے گا. اب ہمیں سوچنا ہے کہ تعظیم رسول کا منکر تو یہ خود بن کے جہنم سے نکالا گیا, تو ہم اس کی کیوں مانیں؟ ہم وہ مانیں گے کہ جس سے اللہ بھی خوش ہو جائے, رسول اللہ بھی خوش ہو جائے, اور یہ اللہ بھی خوش ہو جائے, وہ کام کریں گے انشاءاللہ. اور بہت ہو گئی اتنی, فضل اخیر میں پھر میں کہہ رہا ہوں, امن و شانتی برقرار رہنا, اپنی جان و مال کی حفاظت کرنا, دوسروں کے بھی جان و مال کو محفوظ رکھنا, نہ چوری, نہ برائی, نہ زناکاری, نہ بدکاری, نہ شر, نہ فساد, نہ بدعقیدگی, نہ بد چلنی, اور نہ ملک کے اندر فتنہ فساد, ان ساری چیزوں سے بچتے رہنا, سچ بولنا, بہو بیٹیوں کی عزت کرنا, اپنے ملک کو بھی پیار دینا, اور اس سے لگاؤ رکھنا. اس لیے کہ ہمارا ملک ہے تو پیار اس سے کون کرے گا؟ ہم کریں گے. ہمارا حق ہے کہ اس سے پیار کرنا ملک سے, اور نماز, روزہ, حج و زکات کی پابندی کرتے رہنا, اور لاپرواہی برتنا. اللہ پاک ہمیں آپ سب کو نیکی پر قائم رکھے, ایمان عقیدے پر ثابت قدم رکھے, اور نیکی ہی کی توفیق عطا فرمائے. ماں باپ کی خدمت کرنا, اولاد سے محبت کرنا, اور اولاد کو اچھی تعلیم دلانا,
تاکہ ہمارا دین بھی ترقی پائے اور ہمارا ملک بھی ترقی پائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔